ماضی ٹرائمنگ صرف مردے تک محدود رہی بھل ہن خواتین دی وڈی تعداد دا رجحان ای پاسے ودھن نال اسلام آباد دی سڑکاں تے صنف نازو کپڑا اے شوق پورا کریندے نظر آندے پر ایویں لگدے جو مردے کو اے گال کچھ خاص پسند کہنی اتے او خود کو زیادہ چنگا ڈرائیور قرار دیندن مرد حضرات ذرا بہتر خواتین سے وہ اس لیے کہ خواتین بعض وقت ایکسیڈنٹ وغیرہ اللہ نہ کرے کبھی ہو جاتا ہے یا کوئی ایسی چیز ہوتی ہے گھبرا جلدی جاتی ہے خواتین کو پتہ نہیں ہوتا وہ ایسے گاڑی گھما دیتی ہیں دوسرے پاسے ڈرائیونگ کرنے والی خواتین تو یہ سوال پوچھا گیا تو انہاں اپنے خیالات دا اظہار کچھ ایویں کیتے لیڈیز ڈرائیور آر مور کنسنٹریٹڈ انسٹیڈ آف آدمی جب بھی ڈرائیو کر رہے ہوتے ہیں تو وہ ہمیشہ جلدی میں ادھر ادھر دوسروں کی گاڑیوں کو مارتے ہوئے جا رہے ہوتے ہیں وہ دھیان نہیں کرتے اور جو لیڈیز ہوتی ہیں وہ بڑا دھیان سے آرام آرام سے ڈرائیو کر رہی ہوتی ہیں مطلب میں 12 سال سے کر رہی ہوں اور میرے ساتھ تو آج تک کوئی ملکی آبادی تا 52% خواتین تے مشتمل ہے جہاں ملازمت پیشہ خواتین دی تعداد وچ مسلسل اضافہ تھیندا پئے اتے اے خواتین خود انصاری دی مثال بنی ڈرائیونگ کرنیا نظر آندے دنیا دے ترقی یافتہ ملک منگو پاکستان وچ وی خواتین دی ڈرائیونگ دا ودھا ہویا رجحان قابل تعریف ہے پر ٹریفک دے اصولاں دی پاسداری وی سب کیتے ضروری ہے سدرا اشرف روہی ٹی وی اسلام آباد